جناب یاسین لطیف صاحب مسقط، آپ نے مسقط سے ہمارے انٹرنیٹ پر سوال کیا، آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ نے ارشاد فرمایا، سوال آپ کا یہ ہے کہ کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم غیر مسلموں کے ساتھ میل جول رکھ سکیں، اور اگر ہاں تو کس حد تک رکھ سکتے ہیں؟ در حقیقت میں ایک ملٹی آئی نیشنل کمپنی میں کام کرتا ہوں جہاں غیر مسلم بھی ملازمت کرتے ہیں. دیکھیے اطلاع عرض ہے کہ اگر آپ ایسے ادارے میں ملازم ہیں کہ جہاں غیر مسلم آپ کے ساتھ اگر ملازمت کرتے ہیں تو جتنا ممکن ہو بچا جائے، آپ کی نوکری بھی محفوظ رہے، نوکری بھی محفوظ رہے، اور آپ اس کو بچنے کی پوری پوری کوشش کیجیے کہ ان کے جھوٹا نہ کھایا جائے، ایک ہی پلیٹ میں کھانا نہ کھایا جائے، اور جتنا آپ بچ سکتے ان کو سلام کرنے سے بچا جائے، وہ اگر سلام کریں ان کا جواب دینے سے بچا جائے. حدیث شریف میں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ، یقین آپ ان کے نام سے واقف ہوں گے، بریلی شریف کے ایک بہت بڑے عالم دین ہیں جنہیں ہم چودہویں صدی کا مجدد بھی کہتے ہیں، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے فتاوی میں تمام حدیثوں کو گویا عرق ریزی کر کے یہ پوری عبارت یوں لکھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما، بے دین بد مذہب کفار مشرکین کے لیے آپ نے ارشاد فرما، ولا تجالسہم ان کے ساتھ بیٹھو مت، فرمایا ولا تشاربہم تم ان کے ساتھ پیو مت، ولا تواکلہم تم ان کے ساتھ کھانا مت کھاؤ، اور فرمایا ولا تناکحہم تم ان کے ساتھ نکاح مت کرو، اور فرمایا ولا تصلوا معہم ان کے ساتھ نماز مت پڑھو، ولا تصلوا علیہم وہ اگر مرے تو ان پر نماز جنازہ نہ پڑھو. اس سے دو باتیں ظاہر ہوں، ایک تو یہ کہ ایسے غیر مسلم جو کلمہ گو نہیں ان سے بھی پرہیز کیا جائے، اور کلمہ گو میں بھی ایسے بے دین بد مذہب مل جائیں گے آپ کو جن سے بچنا بھی ہماری ذمہ داری.